بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام امیر حمزہ اور آپ دیکھ رہے ہیں لرننگ ود امیر حمزہ. امید کرتا ہوں تمام اسٹوڈنٹس خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں جو وفاقی حکومت کا فیصلہ تھا جس میں تمام پیپرز کو منسوخ کر دیا گیا تھا, اس میں آج کے اجلاس میں کیا فیصلہ ہونے جا رہا ہے اور کتنے طلباء جو ہیں وہ اس سے مستفید ہوں گے. تو آج کی ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیے گا, آپ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ آپ نیکسٹ کلاس میں پروموٹ ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے. اور تمام یہاں پہ پرائیویٹ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی اچھی خبر ہے, ان کو بھی یہاں پہ بتاتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے بھی کیا فیصلہ ہونے. ذرائع کے مطابق کیا بتایا جا رہا ہے کہ آج کے اجلاس میں کون کون سے جو تجویز ہیں وہ پیش کی جا رہی ہیں اور کون کون سے اسٹوڈنٹس کو پاس کیا جائے گا. تو سب سے پہلے تو آپ کو بتاتے چلیں کہ ملک بھر سے جو پنجاب بھر سے جتنے جو ٹوٹل طلباء ہیں وہ ان کی تعداد 41 لاکھ ہے. 41 لاکھ طلباء اس فیصلے سے مستفید ہوں گے, جس میں 9 لاکھ نویں کلاس کے جو طلباء ہیں وہ ہیں 13 لاکھ 78 ہزار, جس میں دسویں کلاس کے طلباء 11 لاکھ 80 ہزار, اور اس میں لاہور کے طلباء کی تعداد 5 لاکھ 22 ہزار ہے, اور لاہور میں دسویں کلاس کے طلباء کی تعداد جو ہے وہ 10 لاکھ ہے. اس کے علاوہ 11ویں 12ویں کے اگر طلباء کو دیکھا جائے, فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے طلباء کو دیکھا جائے تو ان کی تعداد 16 لاکھ ہے. یعنی کہ 41 لاکھ ٹوٹل طلباء اس فیصلے سے مستفید ہوں گے. اب آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ فیصلہ یہ ہوا تھا کہ 9ویں کلاس 10ویں کلاس فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کو سب کو اگلی کلاسوں میں پروموٹ کر دیا جائے. اب اس حوالے سے کچھ اور چیزیں بھی سامنے دیکھنے میں نظر آ رہی ہیں, جس کے مطابق اگر دیکھا جائے تو ان کے مطابق جو 10th کلاس اور سیکنڈ ایئر ہے ان کو گریس مارکس دینے کی تجویز پیش کی جا رہی ہے, جس میں 5 سے 8% نمبر جو ہیں وہ ان کو گریس مارکس کے طور پر دیے جائیں گے. اس سے اسٹوڈنٹس کو تھوڑا سا فائدہ یہ ہو جائے گا کہ ان کے مارکس کی پرسنٹیج تھوڑی سی بہتر ہو جائے گی, ٹھیک ہے. اور جو 9th اور 1st ایئر کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو اگلی کلاس میں ابھی پروموٹ کر دیا جائے گا, اور جب اگلی کلاس کے پیپر ہوں گے تو تب ان کے نمبرز کو انکلوڈ کیا جائے گا. اب یہ ایک تجویز پیش کی جا رہی ہے جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو پرائیویٹ طلباء ہیں ان کو بھی پروموٹ کیا جائے گا. اس پر بھی سوچا جا رہا ہے, آج کے جو اجلاس ہے اس میں فیصلہ کیا جائے گا, اور انشاءاللہ جو بھی آج فیصلہ ہوگا اس کے مطابق آپ لوگوں کو اپ ڈیٹ دی جائے گی, جو پراپرلی نوٹیفیکیشن کے ساتھ آپ لوگوں کو اپ ڈیٹ دی جائے گی. تو اس کے لیے آپ لوگوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے, چینل پر نیو ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں, کیونکہ جب آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے تو انشاءاللہ جب میں آج ویڈیو اپلوڈ کروں گا آج کے اجلاس کے بارے میں تو آپ لوگوں کو سب سے پہلے مل سکے گی. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا, اور چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.